आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कितनी इंपॉर्टेंट है क्या एआई का एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना जरूरी है या इसका इस्तेमाल आम आदमी के लिए जरूरी है? इसमें फर्क क्या है? तो एआई के दो एस्पेक्ट्स आप कह सकते हैं। एक एस्पेक्ट या एक फ्रंट वो है जो कि एक आम बंदे के लिए और यूजर्स के लिए, एक आम यूजर के लिए, और एक इंटरफेस उसका वो है जो कि टेक्निकल लोगों के लिए। हम किसी चीज के बारे में सोच रहे होते हैं, किसी चीज के बारे में बात कर रहे होते हैं, हम फेसबुक खोलते हैं तो वो चीज हमारे सामने आ जाती है। बिल्कुल। तो क्या ये हमारा फोन सुन रहा होता है? ये क्या सिस्टम है? हम बहुत सारी बातें कह रहे होते हैं लेकिन उसमें से कीवर्ड्स को पकड़ना, फिर उन प्रोडक्ट्स को मैच करना, उसकी लिस्टिंग को लेके आना, सो ह्यूमनली इट्स नॉट पॉसिबल। टूल को यूज करके और फैसिलिटेशन ले रहे हैं, तो जिसने टूल बनाया हुआ है वो किस किस तरह की सोल्यूशन लेके बैठे होंगे। मुझे बेसिक्स 1 2 3 4 एआई का क्या सीखना चाहिए? प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग अलग एक पूरी फील्ड है कि आपने प्रॉम्प्ट लिखना कैसे है। एक अच्छा प्रॉम्प्ट इंजीनियर होने के लिए आपको क्या करना, बेसिक्स क्या है? हो सकता है आपको चैट जीपीटी या कोई भी जो इंजन है वो आपको रेफरेंसेस तो प्रोवाइड कर दे, जब तक आप उस रेफरेंस को खुद जाकर ऑथेंटिकेट नहीं करेंगे, चेक नहीं करेंगे, तो हाउ कम यू कैन राइट इट डाउन एंड यू कैन एनेक्स दैट एन एक्शन ओवर देयर। जो त्यारे गिराए गए, जी राफेल, वो त्यारा बेशक हो जाए लेकिन चलाने वाला अच्छा नहीं है, पायलट अच्छा नहीं है, तो वो त्यारा भी लेकिन उसमें टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छे तरीके से पाकिस्तानी एयरफोर्स ने यूज किया। क्या एआई के आने से जो ये समझा जा रहा है कि बहुत सारे लोग जॉबलेस हो जाएंगे, बहुत सारी नौकरियां चले जाएंगी, वो तो बिल्कुल ये होने जा रही है। बहुत सारे ऑपरेशन, बहुत सारी जॉब्स जो हैं वो एलिमिनेट होने जा रही है। रियल एस्टेट में एआई क्या किरदार अदा कर सकती है? ये कितनी देर में पॉसिबल है? काम बंदा सीखना चाहे? Well, she took only 3 months to learn all that and obviously हमारा दुनिया एआई पे कहाँ से कहाँ पहुँच गई, ऑटोमेशन पे चलेगी। अभी तक हम ये कर रहे हैं कि आपकी डिग्री वेरिफिकेशन नहीं हुई, वो करवाएं आपके शनाख्ती कार्ड की कॉपी पे, इसकी अटेस्टेशन नहीं हुई, हम तो यहाँ फंसे हुए हैं। दुनिया कहाँ से कहाँ चलेंगे? ये डॉक्टर्स खत्म हो जाएंगे क्योंकि आजकल हमने देखा कि हर बंदा चैट जीपीटी से मेडिसिन ले रहा है, उसको अपनी रिपोर्ट्स दे रहा है। उसकी डॉक्टर फिर उसी लिहाज से उस बंदे की बात भी बहुत गौर से सुनेंगे और उसका शायद इलाज ही ज़्यादा अच्छा हो जाए। कहाँ पर कौन सी चीज़ की अवेलेबिलिटी है, कमर्शियल है, रेजिडेंशियल है, एंड देन मल्टी स्टोरी है, प्लाजास हैं, व्हाटएवर, तो इट्स अ हेल ऑफ अ जॉब। ये जो मौजूदा शक्ल एआई की हमारे सामने है, अगले 4-5 साल में दुनिया कहाँ पे जा रही है और हम कहाँ खड़े हैं? यू कैन यूज इट एनीवेयर, सो एआई इज फॉर एवरीवन एक्चुअली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं ज़िंदगी में, जैसे जैसे दुनिया ट्रांसफॉर्म हो रही है, नित नई चीज़ें आती जा रही हैं, और हमारी जो जनरेशन है, हमारी जनरेशन वो थी जिसने एंटीने भी देखे, ब्लैक एंड वाइट टेलीविज़न भी देखा, हमने तो बटनों वाले फ़ोन भी देखे, लेकिन शायद नई जनरेशन को इन चीज़ों का नहीं इदराक। आजकल की जनरेशन है, उसको एक चीज़ का बहरहाल बहुत पता है, वो है नई ट्रांसफॉर्मेशन जो पूरी दुनिया में इस वक्त चल रही है, हो गई है, वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो हमने सोचा कि आज हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे गुफ्तगू करें और ये समझने की कोशिश करें कि जो हमारे जैसी नस्ल थी, जो पुराने लोग थे, उनके लिए, आने वाली नस्ल के लिए और मौजूदा नस्ल के लिए एआई कितनी इम्पोर्टेंट है, एआई से क्या क्या काम लिए जा सकते हैं और एआई असल में है क्या, ये समझने की कोशिश आज करेंगे और सीखने की भी कोशिश करेंगे। इसके लिए मेरे साथ मौजूद हैं पंजाब आईटी बोर्ड के 17 साल काम करने वाले, उनके बड़े इम्पोर्टेंट रुकन, ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपर्ट, एआई एक्सपर्ट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक्सपर्ट और आईटी एक्सपर्ट मोहम्मद वसीम भट्टी साहब हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं। और वसीम भट्टी साहब इत्तेफाक से मेरे शहर वाले भी हैं, हमारे दोस्त भी हैं। तो आज हमने इनको जहमत दी कि इनसे पूछें कि हमें भी कुछ सिखा दें, कि हमें तो सिर्फ इतना पता है कि कोई चैट बोट एआई से हमने कोई मैसेज लिखना, को अंग्रेज़ी लिखनी, को डॉक्यूमेंट का को प्रपोजल बनानी है, इससे बढ़ के है क्या। तो आज ये समझने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया वसीम भाई तशरीफ़ लाने का। बहुत शुक्रिया। आज आपको हमने जहमत दे दी कि और आप तशरीफ़ ले आए, अल्दो कि आप बहुत बिज़ी हैं, लेकिन आपका बहुत शुक्रिया। वसीम भाई, सबसे पहले तो एक तो मुझे पता है कि मुझे से मुराद के एक लेमैन के तौर पे मुझे ये पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इतना ही पता है
کہ آٹومیٹ چیزوں کو کر رہی ہے. جیسے میں نے کوئی اسکرپٹ بنانا ہے, میں نے کوئی ڈاکومنٹ بنانا ہے, میں نے کوئی پرپوزل بنانی ہے, میں نے کوئی ای میل لکھنی ہے, اتنا مجھے کوئی چیٹ باٹس ہیں ان سے میں نے رپلائی دیکھنا ہے. بہت سارے ہیں, گروپ کا ہے اور بھی بہت سارے ہیں, چیٹ جی پی ٹی ہے, جیمنائی ہے, گوگل کا, سارے بہت سارے کلاؤڈ ہے. اصل میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کتنی امپورٹنٹ ہے کیا؟ بہت شکریہ جی, تھینک یو نیم بھائی. اور دیکھیے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جو ہے وہ ہر انسان کے لیے امپورٹنٹ ہے. ایک بچے سے لے کے آپ اولڈ ایج گروپ تک چلے جائیں, سو ہر انسان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اور جو چینج آ رہی ہے, وہ جو لوگ اس کو سیکھ رہے ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ وہ چھوٹے بچوں سے لے کے بڑے تک ہر ایج گروپ کے لوگ ہیں. اس میں خواتین, ہماری مائیں, بہنیں, بیٹیاں, سب لوگ شامل ہیں اور اس کا بھرپور فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں ساتھ. لیکن ابھی بھی جو اے آئی ہے بہت ایک لمیٹڈ ورژن پہ, جس طرح آپ نے خود کا اس کا ذکر کیا ہے کہ چیٹ باٹ کی حد تک ہے, اور ہم کچھ تھوڑی بہت ڈرافٹنگ کر لیتے ہیں, میسیجنگ کر لیتے ہیں, کوئی تصویر بنا لیتے کوئی ہیں, تصویر بنا لیتے ہیں, یا کسی ڈاکومنٹ کو ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. نتھنگ مور دین دیٹ, بٹ اے از فار دین ہیڈ دین دس. اے آئی جو ہے پورا ٹرانسفارم کر رہی ہے, بلکہ اس نے آلریڈی کر دیا ہوا ہے تمام کی تمام انڈسٹریز کو. آپ اس میں جو ہے کار آٹومیشن کی بات کرتے ہیں, آپ اس میں انڈسٹری کی ڈیجیٹل میڈیا کی بات کرتے ہیں, آپ اس میں پرنٹ میڈیا کی بات کرتے ہیں, آپ اس کے اندر کسی بھی ایجوکیشن سیکٹر میں چلے جائیں, ہیلتھ سیکٹر میں چلے جائیں, ڈیفینس سیکٹر میں چلے جائیں, ایوری ویئر یو ول فائنڈ اے آئی ایٹ دا بیک اینڈ. تو جتنے بھی جو سسٹم ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور جو ریفارمز ہو رہی ہیں, تمام ان اے آئی بیس سسٹمس پہ ہو رہی ہیں. سو چیٹ باٹ ایک جسٹ ایک انٹرفیس ہے, ایک عام بندے کے لیے ہے, جس یہاں پہ وہ اس کو ہیلپ کرتا ہے کسی بھی ٹاسک کو پرفارم کرنے کے لیے, کسی بھی ریسرچ کو کرنے کے لیے, کسی اسائنمنٹ کو کسی اسٹوڈنٹ کے لیے کمپلیٹ کرنے کے لیے. ہم نے کسی پروڈکٹ کے بارے میں کوئی پروڈکٹ نالج لینا ہے تو اس سے ریلیٹڈ ہے. اور آئے دن ان کے جو ماڈلز ہیں, بہت زیادہ کمپٹیشن ہے ان ماڈلس میں بھی. اور ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ جو کلاؤڈ فیبل ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ یو ایس نے سینکشنز امپوز کر دی تھی, اینڈ آفٹر سیکورٹی کلیئرنس انہوں نے دوبارہ اس کو اوپن کیا. چائنا از لانچڈ اگین اے نیو ماڈل کی کے نام سے, جو کہ کلاؤڈ کو بھی کمپیٹ کر رہا ہے اور پیچھے چھوڑ گیا. سو دنیا میں ہر فیلڈ کے اندر, ہر ایریا میں اس میں بہت ریسرچ, بہت زیادہ کام ہو رہا ہے. اور اس کا جو استعمال ہے وہ روزمرہ زندگی میں آپ سمجھے کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہو گیا ہوا ہے. آج کل میں تو بلکہ دیکھ رہا تھا اور ڈسکس بھی کر رہا تھا کہ ہمارے الفاظ کو بھی کہہ لیں کہ ایک وہ جس طرح پہلے آپ رائٹر لوگ ماشاء اللہ جو ہے لکھتے ہوتے تھے, اور ہمارے رائٹنگ اسکلس اتنے عام بندے کے اتنے نہیں اچھے ہوتے, تو ان الفاظ کو بھی جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ ایک طرح سے لباس مل گیا ہے اے کی مدد سے. اور بہت زیادہ وہ لوگ جو اپنے خیالات کا اظہار الفاظ میں نہیں صحیح کرتے, تو یہ ماڈل ان کو بھی بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. آئدر وہ پروفیشنلز ہیں یا وہ کسی بھی کوئی لے مین بھی ہے, اس کو یوٹیلائز کر رہے ہیں. تو اے آئی کا ہر لائک آپ دیکھیں گے آپریشنز ہو رہے ہیں ایک کنٹری سے بیٹھ کے دوسرے کنٹری کے اندر, اے آئی کے سسٹمز کی بدولت جو ہے انہی کی یوٹیلائزیشن سے, انہی روبوٹکس کی مدد سے, اے آئی بیسڈ الگوریتھم جن کے بیک اینڈ کے اوپر رن کر رہے ہیں. ڈاکٹرز ایک کانٹیننٹ سے دوسرے کانٹیننٹ میں بیٹھ کے آپریٹ کر رہے ہیں. ناسا جو ہے اس کو یوز کر رہا ہے. جو ہمارے ملٹری آپریشنس ہیں, ہر جگہ ہم پڑھ رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اس پہ بیک اینڈ کے اوپر اس کی یوٹیلائزیشن بہت زیادہ ہے اسٹریٹجی کے لیے. یہ وسیم بھائی سوری انٹرپٹ کر رہا ہوں, تو کیا اگلی دنیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس کو اے آئی کا نالج نہیں. اچھا اس سے بھی پہلے میں ایک سوال پوچھتا ہوں, کیا اے آئی کا ایز اے سافٹ ویئر انجینئر بننا ضروری ہے یا اس کا استعمال عام آدمی کے لیے ضروری ہے؟ اس میں فرق کیا ہے؟ کیونکہ مجھے جو سمجھ آتی ہے, یا اس کو میں یوں ریفریز کر لیں اس کوشچن کو, کہ صرف اس کا استعمال ہر بندے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی جو پرومپٹ انجینئرنگ کہتے ہیں وہ آنی چاہیے, کیا ہے؟ دیکھیں دونوں کے لیے بالکل ڈفرینٹ چیز ہے. اور دونوں مطلب ایک سافٹ ویئر انجینئر ہے تو اس کے لیے جو اے آئی ہے وہ ایک پورا پلیٹ فارم ہے فار ڈیولپنگ اے سسٹم, ٹرانسفارمنگ اے سسٹم. ٹھیک ہے. اور وہ اس کی ریکوائرمنٹ گیدرنگ سے لے کے ڈلیوری تک پورا کا پورا, اور پھر آپریشنس میں جانے کے لیے. سو وی ہیو ناؤ اے آئی آپریشن آپس ایز ویل. تو یہ سب ایک ڈفرینٹ فیلڈ ہے. جبکہ ایک عام بندے کے لیے جب ہم بات کرتے ہیں تو ان کے لیے اپنے روزمرہ لائک اگر اسٹوڈنٹ ہے تو اسٹوڈنٹ نے ریسرچ پیپر لکھنے ہیں, کوئی انہوں نے ریسرچ کرنی ہے,
انہوں نے کسی اسائنمنٹ کو کمپلیٹ کرنا ہے, کوئی ڈیزائننگ کرنی ہے, کوئی پروجیکٹ پلاننگ کرنی ہے, تو ڈفرینٹ کورسز جو ان کو پڑھائے جاتے ہیں, ڈگری پروگرام ہے, ان کے اندر جا کے وہ اپنا خود سرچ آؤٹ کر سکتے ہیں. تو اے آئی کے 2 آسپیکٹس آپ کہہ سکتے ہیں. ایک آسپیکٹ یا ایک فرنٹ وہ ہے جو کہ ایک عام بندے کے لیے, اور یوزرز کے لیے, ایک عام یوزر کے لیے, کامن یوزر کے لیے کہہ رہے ہیں آپ, اور ایک انٹرفیس اس کا وہ ہے جو کہ ٹیکنیکل لوگوں کے لیے, اور وہ پھر ایک سافٹ ویئر انجینئر تک محدود نہیں ہے. وہ آپ جس بھی فیلڈ کے جو بھی آپ کے پاس ٹیکنیکل نالج ہے, اسی لحاظ سے اس کے ٹولس, اس کا پلیٹ فارم اور اس کی سارے کمپوننٹس اویلیبل ہیں, اینڈ یو کین یوز اٹ اینی ویئر. سو اے آئی از فار ایوری ون ایکچولی. اچھا, اب اگر میں یہ پوچھوں کہ ایک عام آدمی ہے جو کہتا ہے کہ میں نے یہ ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن جو ہوئی ہے یا ہو رہی ہے, اس کے ساتھ کوپ کرنے کے لیے, اس کے ساتھ پیرلل چلنے کے لیے مجھے بیسکس 1 2 3 4 اے آئی کا کیا سیکھنا چاہیے؟ دیکھیں, سب سے پہلے آپ نے بھی ذکر کیا تھا پرومپٹ انجینئرنگ کا, تو سب سے پہلا جو اسٹارٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہی پرومپٹ سے. کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے, بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ دیکھیں آپ جو بھی پرومپٹ دے رہے ہوتے ہیں, کسی چیٹ باٹ کو دے رہے ہوتے ہیں, آپ چیٹ جی پی ٹی کی بات کرتے ہیں, آپ فیبل کی بات کر رہے ہیں, آپ جیمنائی کی بات کر رہے ہیں, گروک کی بات کر لیں, یا جو بھی اویلیبل ہمارے پاس ہیں, تو بیک اینڈ کے اوپر نہیں میں یہ ہو رہتا ہے کہ اس کے بیک اینڈ پہ ٹوکنس یوز ہو رہے ہوتے ہیں. سو وائل یوزنگ اے آئی, آپ کو نہ صرف اس کو ایک انجینئر کے طور پہ سوچنا پڑتا ہے, بلکہ آپ کو ایک پروکیورمنٹ مینیجر کے طور پہ بھی سوچنا پڑتا ہے, اور ایک پروجیکٹ مینیجر کے طور پہ بھی آپ سوچ رہے ہوتے ہیں. تو جتنا زیادہ ریفائنڈ اور پلانڈ چیزوں کو آپ لے کے چل رہے ہوں گے, اتنا ہی زیادہ آسانی سے اسٹرکچرڈ چیزوں کو لے کے چلیں گے, تو آپ کے پاس ریزلٹس بھی اچھے آئیں گے, اور آپ کے جو اس کی ایکسپینس ایٹ دا بیک اینڈ جو ہو رہا ہے, آئدر اٹس اے فری آف کاسٹ, تو کچھ ٹوکنس جو ہے وہ کنزیوم ہو رہے ہوتے ہیں, تو وہ اسی لحاظ سے اس کی کنزمپشن لو ہو جاتی ہے. تو ہم شروع تو بالکل ایک رف اور ایک عام یوز سے کرتے ہیں, کامن یوز سے, لیکن جو میں بھی بتا رہا ہوتا ہوں, گائیڈ کر رہا ہوتا ہوں, یا ہم دوسرے لوگوں کو بھی, اپنے دوست احباب, بچوں کو, سب کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار اس کو اور ریفائن کریں. تو پرومپٹ کو بھی پہلے ریفائن کریں. پرومپٹ انجینئرنگ از اے الگ ایک پوری فیلڈ ہے کہ آپ نے پرومپٹ لکھنا کیسے ہے, آپ نے یوز کیسے کرنا ہے. اگر آپ ٹیچر ہیں تو آپ کو کس پرومپٹ کو اپنے کس طرح سے انجینئر کرنا ہے, آپ ڈاکٹر ہیں تو آپ نے اپنے پرومپٹ کو کس طرح سے انجینئر کرنا ہے. سو اٹس آل اباؤٹ پلاننگ. تو میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک اچھا انالسٹ ہونا چاہیے آپ کو ایک اچھے انالسٹ کی سوچ کے ساتھ اس کو سوچنا چاہیے اے آئی کو. اور اے آئی پرومپٹس انجینئرنگ کے ساتھ ساتھ اب تو چیزیں جو ہیں کانٹیکسٹ انجینئرنگ میں چلی گئی ہیں, تو کانٹیکسٹ کا سوچنا بہت ضروری ہے پہلے. تو پرومپٹ آپ کا تب اچھا ہوتا ہے جب آپ کو کانٹیکسٹ کے بارے میں پتا ہوتا ہے کہ میں نے کرنا کیا ہے, کیوں کرنا ہے, اس کا مقصد کیا ہے, اس کی آؤٹ پٹ کیا ہے, کن لوگوں کو آپ ایڈریس کر رہے ہیں, اور کس طرح کی آؤٹ پٹ چاہیے. کیا آپ جو لکھ رہے ہیں یا آپ جو چیز پروڈیوس کر رہے ہیں وہ کسی ایک لیمن کے لیے ہے, کسی مینیجر لیول کے بندے کے لیے, کسی ایگزیکٹو کے لیے ہے. سو آپ کو وہ ساری چیزیں اگر آپ کے پرومپٹ میں ڈائریکشن, اس کی آؤٹ پٹس اور اس کا امپیکٹ اور اس کا بیک گراؤنڈ وہ موجود ہے, تو یو آر اے گڈ پرومپٹ انجینئر. آپ یہ کلیئر. اچھا, میں اگر یہ آپ کی ساری گفتگو سے یہ سمجھا, if you are a layman, if you are common man and you want to use AI, چاہے وہ چیٹ بوٹ ہے, کچھ بھی ہے, تو سب سے پہلے اور بیسک چیز, you should be a good prompt engineer. Exactly. بالکل, you have to be a good prompt engineer. آپ لیمن کے طور پہ اسٹارٹ تو کر سکتے ہیں اگین, لیکن وہی چیز ہوتا ہے کہ ایک لیکن وہ رزلٹ وہ نہیں آئے گا. ریزلٹس وہ نہیں آئیں گے. دیکھیں کہ اگر آپ ایک لائسنس ڈرائیور ہیں, اور آپ کو تمام رولز اینڈ ریگولیشنس کے بارے میں آئیڈیا, اور آپ اس کو فالو کرتے ہیں, تو یو ول بی نون ایز اے گڈ ڈرائیور اینڈ اے پروفیشنل ڈرائیور. اوکے, اب اس سے اگلی میں بات آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک اچھا پرومپٹ انجینئر ہونے کے لیے آپ کو کیا کرنا, بیسکس کیا ہے؟ بہت ہی سمپل ہے. کیپ آن اسٹارٹ آن ڈوئنگ فرام دا رف ورک. کچھ آرٹیکلس, کچھ چیزیں, کچھ سبجیکٹس اویلیبل ہیں, ان کو انسان دیکھ سکتا ہے, پڑھ سکتا ہے, اور کوئی بہت بڑی بات نہیں, ہر ایک کے پاس موبائل فون ہے. آپ ان سمپل انسٹرکشنس کو فالو کریں. جب آپ فالو کریں گے اور اپنے ماڈل پہ آپ ورک کر رہے ہوں گے, تو آپ کا ماڈل خود ہی لرن کرنا شروع کریں. اچھا, سب سے پہلے اگر میں جو آپ کی بات سمجھا کہ فرض کریں میں ایک ولاگر ہوں یا پوڈ کاسٹر ہوں, تو میں نے ایک پوڈ کاسٹر کا کوسچنئر تیار کرنا ہے, تو پہلے سب سے مجھے وہ بتانا پڑے گا کہ یہ میرا گیسٹ یہ آ رہا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, اس کے میں اس طرح کے کریٹیکل سوال پوچھنا چاہتا ہوں, میں اس سے کوئی علمی سوال پوچھنا چاہتا ہوں, میں اس سے کوئی فلسفیکل سوال پوچھنا چاہتا ہوں. اس طرح کا اس کا پورا ایک بنا کے دیں گے, تو اس کے مطابق آپ کو آبجیکٹو کلیئر ہوگا بہت, کہ آپ کی اس پوڈ کاسٹ کا ایکچوئل آبجیکٹو ہے کیا, اس کی آؤٹ کمس کیا ہوں گی, اور وہ جو آپ کے گیسٹ آ رہے ہیں ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, اینڈ ہاؤ وٹ یو ہیو ٹو آسک,
اور آپ نے ایکچولی کنکلوڈ کرنا ہے اس چیز کو خود سے بینگ این ہوسٹ. ہاں بالکل ٹھیک ہے. آپ اس کو کس طرح سے کریں, تو اس طرح سے آپ پورا پلان ایک جنریٹ کروا سکتے ہیں. آپ کی پوڈ کاسٹ ہے, اگر اٹ ہیز ٹو بی گون فار 30 minutes, یو مائٹ بی ریکوائر 40 minutes ریکارڈنگ اور 60 minutes ریکارڈنگ. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر سے پھر آپ نے اس ساری چیز کو فیچ کرنا ہے, تو آپ نے اس پلان کے مطابق لے کے چلنا ہے. تو آپ ایز اے لائک اے میڈیا پرسن اپنے پوڈ کاسٹ پلانس ایزیلی سے کمپلیٹ ڈرافٹ جو ہے بنوا سکتے ہیں سارے کے سارے. اب مجھے جو بیسکلی جو ریسرچر تھے یا مجھے وہ کہہ لیں نا میری ڈپینڈنسی تھی جو ریسرچرز پہ یا پروڈیوسرز پہ, وہ ختم کر دی. جی وہ بالکل ختم ہو گئی. لیکن اس کے ساتھ نہیں بھائی, بہت امپورٹنٹ فیکٹر اس میں یہ کہ جب آپ ریسرچرز کی بات کرتے ہیں یا ڈاٹا کی بات کرتے ہیں, تو بینگ اے ہیومن از آلویز اے سپر اینٹی. تو یہ اے آئی از اے ٹول اگین. So اس کو یوز کرنا انسان کو exactly. So you are basically is the one is the key one, جس پرسن ہے جس نے اس کو چلانا ہے. تو اے از اے ٹول. گاڑی یا جہاز اچھا نہیں ہے, چاہے آپ کے پاس ڈرائیور پائلٹ اچھا ہونا چاہیے. جیسے ہمارے اگر ان کے پاس وہ تھا نا جو طیارے گرائے گئے, جی رافیل, وہ طیارہ بے شک ہو جائے لیکن چلانے والا اچھا نہیں ہے, پائلٹ اچھا نہیں ہے, تو وہ طیارہ بھی دیکھیں اس میں ٹیکنالوجی کو بہت اچھے طریقے سے پاکستانی ایئر فورس نے یوز کیا. ہاں. اور کہیں کہ ایکسٹریم اس کی یوزیج پہ اس کو لے کے گئے, اور ایک کوآرڈینیشن کے ساتھ, ایک پلان کے ساتھ انہوں نے پورا اس کو چاک ڈاؤن کر کے ایگزیکیوٹ کیا. سو اگین وہی کہ اٹس ناٹ اباؤٹ اے ٹول, اٹس اباؤٹ دا ہیومن بیہائنڈ دا ٹول, جو یہ کر رہا ہوتا ہے. کہ آپ نے کسی چیز سے بھی آؤٹ پٹ لینا ہے, وہ آپ پہ ڈیپینڈ. اور اس کے بعد یہ کہ اے آئی میں جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے جس کو کہ لوگ اگنور کرتے ہیں, وہ ہوتا ہے اس کا ویلیڈیشن اینڈ ویریفیکیشن آف دا آؤٹ پٹ. کہ اگر آپ دیکھیں آپ کو ریسرچ پیپر لکھ رہے ہیں, یو ہیو ٹو پٹ ان سم ریفرنسز اوور دیئر, تو آپ نے ان ریفرنسز کو جب ایڈ کرنا ہے تو اور ہو سکتا ہے آپ کو چیٹ جی پی ٹی آپ کا کوئی بھی جو انجن ہے وہ آپ کو ریفرنسز تو پرووائڈ کر دے. جب تک آپ اس ریفرنس کو خود جا کے اوتھینٹیکیٹ نہیں کریں گے, چیک نہیں کریں گے, تو ہاؤ کم یو کین رائٹ اٹ ڈاؤن اینڈ یو کین انیکس دیٹ ان ایکشن اوور دیئر. سو ویلیڈیشن ویریفیکیشن از دا بیسک تھنگ ان دیز ماڈلس, کیونکہ ہلوسینیشن جو ہے وہ اس کا ایک پارٹ ہے. آپ ایک چیز ہے, ایک مشین کو بتا رہے ہیں کہ یار اس کو یہ جنرل انسٹرکشنز ہے, تو اگر وہ جنرل انسٹرکشنز دیں گے تو اس کے اپنے مطابق جو نیٹ ورک بلڈ ہوا ہے تو وہ اس کو لے کے چلے گا. اٹس جسٹ لائک اے ہیومن برین. یہ آہستہ آہستہ جب آپ اپنے انجن پہ کام کرتے ہیں تو وہ آپ کا پورا نوڈز اور پورا نیٹ ورک کریٹ کرتا ہے بیک اینڈ پہ, میموری کے پاس میموری میں سیو رکھتا ہے. اس لحاظ سے پھر وہ ایکٹ کرنا شروع کرتا ہے اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکشن اور ٹاک شروع کر دیتا ہے, اور اس طرح سے آپ کے لنکیجز جو ہے بلڈ اپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اوکے, ایک پرانا اس کو پتہ چلتا ہے کہ یہ پورا اٹس جسٹ لائک اے ہول کمپلیٹ نیورل نیٹ ورک اسٹیبلشنگ ایٹ دا بیک اینڈ. جتنے آپ اچھے ان چیزوں کو اور اسٹرانگ نروس نیورونس کو یوز کریں گے, لنکس کو یوز کریں گے, وہ اتنا ہی زیادہ اسٹرانگ آپ کا وہ والا الگوریتم جو بیک اینڈ پہ چل رہا ہوتا ہے. اچھا, اس میں مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے بات کی, ہم ہوتا یوں ہے کہ ہمارے موبائل ہاتھ میں ہے, تو میں موبائل کوئی بھی چیز چیٹ جی پی ٹی کو ایک پرومپٹ دیا رف سا, اس نے مجھے وہ چیز نکال کے دے دی, میں نے اس کو ایڈٹ کر لیا, یہ دیکھا, میرے کام کی ہے تو ویل اینڈ گڈ. اس کے بعد میرا وہ جو ایپ ہے یا وہ ونڈو ہے وہ ختم ہوگی, میں پھر ایک نئی جگہ پہ جاتا ہے, پھر ایک نیا سائٹ اوپن کرتا ہوں, اس کے بعد پھر نیا پرومپٹ لکھتا ہوں. تو کیا زیادہ بہتر ہوتا ہے ایک ہی جگہ پہ اگر ایک قسم کا کام کریں تو آپ اسی کو انسٹرکشن دیتے جائیں تاکہ وہ فالو کرتا جائے؟ جی بالکل. فار ایٹ اے اسٹارٹ اپ لیول, ایٹ اے لے مین, آپ کو کسی ایک جی پی ٹی کے دیکھیں ہر جو ایل ایل ایم ہے اس کے اپنے, یا چیٹ باٹ ایک سمپل لینگویج میں بات کرتے ہیں تو اس کی اپنے اسٹرانگ پوائنٹس ہیں اور کچھ ویکنیس ہے. سو اگر آپ نے ریسرچ کرنی ہے, پلاننگ کے اوپر کام کر رہے ہیں, کوئی رپورٹس بنانی ہے, چیٹ جی پی ٹی اسٹینڈس ایٹ دا ہائیسٹ لیول. اگر آپ کوڈنگ کی طرف جا رہے ہیں, آئی ایم جسٹ اسپیسیفکلی ٹیلنگ یو فیو ایریاز, تو اور آپ ایز اے سافٹ انجینئر آپ نے بات کی تھی, تو آئی وڈ پریفر ٹو گو ود کلاڈ. اور ہو سکتا ہے ابھی میں کیکی کو جو ہے وہ پریفر کر دوں اس پہ, کیونکہ اس کی جو کوڈ کی میچورٹی ہے اور جو آؤٹ پٹ ہے وہ دیٹ از مچ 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 ہائر کلاڈ کی. تو یہ کرسر تھا اس کی کرسر, دیکھیں کرسر بھی جو ہے وہ ایک آئی ڈی ای ہے جو کہ آپ کو ڈیولپمنٹ کے لیے ڈفرینٹ انجن بیک اینڈ پہ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے. تو کرسر میں آپ ڈفرینٹ جو اپنے انجنز ہیں وہ یوز کر سکتے ہیں. تو اس طرح بہت سارے اور بھی آئی ڈی ای جو کہ اویلیبل ہیں. لیکن کلاڈ آپ کہتے ہیں بہتر؟ کلاڈ چیٹ جی پی ٹی سے بہت بہتر ہے, کلاڈ جیمنائی سے بہت بہتر ہے اگر آپ کوڈنگ ہے تو. اوور آل ایون کہ اب تو بہت باقی ایریاز میں میں نے اس کو خود ٹیسٹ کیا کہ ریسرچ میں, ایون رپورٹ رائٹنگ میں, ایون اسکرپٹ رائٹنگ میں, پلاننگ میں, اٹس فار مچ بیٹر. بٹ کلاڈ از ویری ایکسپینسو.
سو ایک عام بندے کے لیے مشورہ یہ کہ جو ہم بھی کرتے ہیں بیسیکلی ہم جو بھی پلان ہوتا ہے ایکچولی وہ سارا کلاؤڈ سے بنوا لیتے ہیں کمپلیٹ, اور اس کی جو ایکسیکیوشن ہوتی ہے پھر ہم وہ چیٹ جی پی ٹی یا جیمنائی کو دے دیتے ہیں کہ تاکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگین یو ہیو ٹو ورک لائک اے پروکیورمنٹ اینڈ اے اسمارٹ مینیجر, بیکاز بیک اینڈ کے اوپر آپ کے ٹوکنس جو ہیں وہ جو ہے وہ اس کی یوٹیلائز ہو رہے ہیں, اینڈ ٹوکن ہیز اے ویلیو, اور اس کو آپ نے مطلب اتنا خرچہ ہوتا ہے جتنا آپ استعمال کرتے ہیں, غلط استعمال کریں گے تو پیسے کٹتے جائیں گے. تو بہتر ہے کہ آپ ایک اچھی مشین سے جو مہنگے والا ہے اس سے آپ ایک اچھا پلان بنوا لیں اور اس کی ایگزیکیوشن جو ہے وہ ایک درمیانے والے انجن سے کروا لیں, تو اٹ گیوز یو دی سیم ریزلٹس. کیا اے آئی کے آنے سے جو یہ سمجھا جا رہا ہے کہ بہت سارے لوگ جاب لیس ہو جائیں گے, بہت ساری نوکریاں چلے جائیں گی اور بہت سارے لوگوں کو گھر بیٹھنے کا خطرہ, ایسا ہے؟ دیکھیں نیم بھائی, اگر ہم بات کرتے ہیں اس کو میں بہت ہی سمپل آرگومنٹ دیتا ہوں اس پہ کہ جب کمپیوٹرز نئے نئے آئے تھے تو اس وقت بھی انسان کو یہی خطرہ تھا. ٹھیک ہے. جب کمپیوٹر سسٹمز میچور ہونا شروع ہو گئے ہمیں پھر بھی یہی خطرہ تھا. ٹھیک ہے. تو کیا اس دور کے لوگ جو ہیں کیا وہ خدا نخواستہ کوئی بھوکے مر گئے یا وہ بالکل ختم ہو گئے؟ انہوں نے اپنے اسکل سیٹ کو بہتر کیا. ٹھیک ہے. اور یہ مطلب آپ سمجھیں کہ جس طرح کمپیوٹرز کا یوٹیلائزیشن یا موبائلس ہے, پہلے ہمارے بڑے بھی جو ہے بزرگ وہ موبائلس کو بہت اوائڈ کرتے تھے, لیکن آپ دیکھیں ہر گھر میں ہر بچے سے بڑے تک جو ہے موبائل فون یوز کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو اس کی بھی یوٹیلائزیشن آن دا سیم پیٹرن ہے. وہ ریپیٹیو ٹاسک لائک ڈیٹا انٹری کی پوسٹ مطلب بہت ہی ڈیٹا انٹری وغیرہ یہ وہ اس طرح کے ٹاسک ہیں, ریپیٹیو ٹاسک جہاں پر ہو رہے ہیں بار بار, جو بیسک لیول کی چیزیں وہ تو بالکل یہ ہونے جا رہی ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے پہلے جو ڈیٹا جو ہے اس کی کلیکشن کے لیے ریسرچ کے لیے جو لوگ کام کرتے تھے اور وہ ڈیٹا اب اویلیبل ہے آن لائن, ساری اس کے لیے آپ بہت ہی ایزی ایجنٹس بنا کر سارا ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کال سینٹر آپریشن میں بہت سارے آپریشن, بہت ساری جابس جو ہیں وہ ایلیمنیٹ ہونے جا رہی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ایلیمنیٹ ہونے کے ساتھ یہ نہیں کہ یہ بالکل ختم ہوگی تو دوسری کوئی نہیں آ رہی, لیکن ان کے آلٹرنیٹلی آپ کی مڈل ٹیئر کے اوپر مینیجر ایگزیکٹو لیول کے اوپر انالیسس یا انالسٹ لیول کے اوپر بہت ساری جابس ہیں نہیں پروڈیوس ہو رہی ہیں. ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کی جابس آ رہی ہیں, اے آئی کی ٹرانسفارمیشن کی جابس آ رہی ہیں, ایجنٹ اے آئی انجینئرس کی جابس آ رہی ہیں, ڈیٹا انجینئرس کی جابس آ رہی ہیں, پرومپٹ انجینئرس کی آ رہی ہیں, کانٹیکسٹ انجینئر کی, ہارنس انجینئرنگ کی. تو یہ مطلب کانٹیکسٹ انجینئر کیا ہے یہ آپ بات کر لیں, پھر میں نے ایک ایک کر کے اس کا ہم نے پوچھنا ہے. جی بالکل. تو مطلب یہ رول ایوالو ہو رہے ہیں, اگین کریٹ بھی ہو رہی ہے, جا بھی رہی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ ایک ایوولوشنری پروسیس ہے. یعنی جس نے, میں اگر آپ کی باتوں سے یہ سمجھوں, جس نے اپنے آپ کو ماڈرن ایرا کے ساتھ اکوپ نہیں کیا اس کی جاب تو جائے گی, وہ گھر چلے. وہ ایکچولی رادر وی شوڈ سے کہ وہ کمپٹیشن بہت پیچھے رہ جائیں گے. جس نے اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کیا, چینج نہیں کیا, whoever it is, if you are not riding the change of the wave of a change, you will find yourself beneath it. It's a universal truth. So again, change of wave is there. So it's our decision. Either we have to ride or we have to go beneath. آپ نے اڈاپٹر بننا یا لیگرڈز بننا, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ایگزیکٹلی. اور اب جو بچے ماشاء اللہ, میں نے بہت سارے ایسے میرے اسٹوڈنٹس ہیں, ایسے میرے کولیگس ہیں. ایک بچی ہے آمنہ, میں اس کا ذکر ضرور کرنا چاہوں گا یہاں پہ. ڈیجیٹل میڈیا سے اس کا تعلق ہے, ایک بہت ہی اچھی فیملی سے اس بچی کا تعلق ہے. مطلب وہ ارننگ کر رہی ہے ایز اے فری لانسر کے طور پہ. تو اس نے بہت جلدی اڈیپٹ کیا اے آئی کے ٹولس کو. اور نو شی وہ کیا کرتی ہے, وہ ایز اے ڈیجیٹل مارکیٹر کام کر رہی تھی. یہ بھی صرف 2-3 سال پہلے کی بات ہے جب اس نے کام اسٹارٹ کیا. اچھا, سارا اے آئی بیسڈ ڈیجیٹل مارکیٹنگ. پہلے وہ سمپل ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں تھی, اینڈ شی جسٹ سوئفٹلی چینجڈ ان لاسٹ ایئر ٹورڈز اے آئی ٹولس. اینڈ ناؤ شی از ایکسپرٹ. ناؤ شی از ایکسپرٹ. پہلے وہ اسٹارٹ اس نے اس پورے کمپٹیشن کے اندر جو ہے فوراً بینگ اے لیڈر کے طور پہ ایک طرح سے اس نے اس کو بہت جلدی لرن کیا دوسرے بچوں کے. ہم اس کو بلائیں گے جی, اس کا انٹرویو بھی کریں گے. اور دوسرا دیکھیں, اگر وہ پہلے وہاں پہ 100,000 نہیں بھائی وہ اگر ارن کرنی تھی فیملی کے, ناؤ شی از ارننگ 300,000. 300,000 جی, گھر بیٹھ کے صرف 3-4 گھنٹے کام کرنا ہے. اور کلائنٹس ہیں, اور یو ایس میں ماشاء اللہ وہ اپنے کلائنٹس کو ہینڈل کر رہی ہیں, اور یہاں پہ بیٹھ کے پروجیکٹس ہیں. مطلب شی ڈونٹ ہیو دا ٹائم کہ وہ اور زیادہ اس پہ اسپینڈ کر سکیں. اچھا, اس میں تھوڑا سا اسی حوالے سے, آپ نے چونکہ آپ کی اسٹوڈنٹ ہے, آپ نے آپ سے سیکھا تو آپ کو بتایا بھی ہوگا اس نے, جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی ہمیں عام بندے کو یا عام کسی بھی کمپنی کو سمجھ آتی ہے پرائیویٹ سیکٹر میں, چھوٹی چھوٹی کمپنیز ہیں, بڑی کمپنیوں کے تو اپنے سسٹم پورے ہیں, جو کہتے ہیں تھرڈ پارٹی ہم نے یہ کروانی ہے, یا وہ ہائر کر لیتے ہیں, آؤٹ سورس کر دیتے ہیں. تو زیادہ تر آؤٹ سورس والے ہی ہوتے ہیں کہ چھوٹی مرغیاں ہمیں. اس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں اب وہ
जो पोस्ट डिजाइनिंग वो भी खुद करती है, एआई से करवाती है, ऐसा ही बिल्कुल जी। और कंटेंट कॉन्सेप्ट डिजाइनिंग से लेके उसकी डिप्लॉयमेंट और उसके ऑपरेशंस तक और लीड्स जनरेशन, लीड्स मैनेजमेंट तक, शी इज टेकिंग केयर ऑफ एवरीथिंग। अब थोड़ा सा इसमें मुझे डिजिटल मार्केटिंग में बताएं कि क्या क्या एआई डिजिटल मार्केटिंग में कर सकता है। पहले अगर वो जो डिजाइन्स थे तो उनकी वो एक टीम के साथ काम करती थी, ठीक है, और डिजाइनर को भी डिजाइनर को पैसे देती थी। ऐसे ही कुछ उन्होंने के आर्टिकल वगैरह लिखाना है तो कंटेंट राइटर या कंटेंट ब्लॉग्स वगैरह लिखाते हैं, ठीक, कंटेंट राइटर को पैसे देती थी, ठीक है। फिर उसके बाद वो उनके जो डिप्लॉयमेंट है या लीड्स को वो खुद देख लेती थी, लेकिन लीड्स के बाद उसके फॉलोअप्स को देखना और करना, और उनको कलेक्ट करना, फिर देना, बेचना ही काम है, रिपोर्ट्स को जनरेट करना। फिर इवन के सोशल मीडिया मैनेजमेंट में ये भी आ जाता है कि आपने जितने क्यूरीज आई हैं उनका जवाब भी देना। जी जी बिल्कुल। वो जो अगेन वही जो लीड्स वहाँ से आ रही हैं सारी की सारी, कि वो मैच्योर हो गई हैं नहीं हुई, किन के साथ फॉलोअप हुआ है, किन के साथ नहीं हुआ, अगर फॉलोअप हुआ है तो क्या क्या ईमेल्स चली गई हैं, कॉल्स चली गई हैं, उनमें से कितनी लीड्स हैं जो वाकई मैच्योर हो गई हैं, और कौन से ऐसे लोग हैं जो अभी तक अनएड्रेस पड़े हैं। Now she is taking care of everything by her own, by using AI tools. और ये कितनी देर में पॉसिबल है, ये काम बंदा सीखना चाहे? Well, she took only 3 months to learn all that, and obviously with the passage of time she is getting more mature, और उनके जो tools और उसके ऊपर grip और understanding है, तो वो वक्त के साथ साथ now she is far ahead than others. वाह वाह वाह, तो जबरदस्त। मतलब कि अगर आप अगर आप एक मीडिया एजेंसी की भी बात करते हैं कुछ, तो यू कैन डू मैनी जॉब्स बाय योरसेल्फ। यस, लाइक अगर आप बहुत सारी, लेट्स से कि अगर आपकी बहुत सारी न्यूज़ पब्लिश हो रही हैं, ठीक है, सो मैं अभी प्रोग्राम से पहले सुन रहा था कि न्यूज़ को पब्लिश करना और उसको कलेक्ट करना, इट्स नॉट, इट्स अ सिंपल जॉब। आप एक एजेंट बना लें, एजेंट को सिर्फ फीड करना कि ये साइट्स हैं, इनके ऊपर जो फ्रेश न्यूज़ आ रही हैं इनको वो लेके तो अपने पास कलेक्ट करता रहे, और कलेक्ट करके यहाँ पे डिसेमिनेट करता रहे, और इस मॉडल में इस तरह से करता रहे। यू जस्ट हैव टू ट्रेन इट अ लिटिल बिट, एंड 10 to 15 days में योर सिस्टम विल बी। और इसमें कितनी वेबसाइट्स पे और कितनी पेजेस पे वो सारी? as many as you want. और इट्स सो सिंपल, व्हाई पीपल आर नॉट इनटू दिस? मेरा ख्याल है कि देखें अभी एआई की जो स्ट्रेंथ है उसके बारे में आइडिया नहीं है। हम लोग अगेन ए इज फॉर एवरीवन, और एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट एआई, but actually they don't know how to use AI and what is this buzzword is all about. Again, technical is for everyone का मतलब ये है कि जो लेमैन है वो देखिए, मैं हमेशा ने भी हर बंदे को ये मशवरा देता हूँ कि आप जिस फील्ड में हैं, जहाँ पे काम कर रहे हैं, आप उसके ऑपरेशन को, उनकी चीज़ों को ऑटोमेट करने के लिए, डिजिटल ट्रांसफॉर्म करने के लिए विद द हेल्प ऑफ AI आप सोचना शुरू कर दें। ठीक है, आप सोचना शुरू कर दें और आपके पास टूल खुद ही आना शुरू हो जाएंगे। हाँ बिल्कुल ऐसे। आप आज आप उस पर वर्किंग स्टार्ट करेंगे, आप सर्च करेंगे, एंड देयर आर मेनी टूल्स अवेलेबल इन द मार्केट, और हर एक की अपनी स्ट्रेंथ है। अच्छा, एक चीज़ और अपना वसीम भाई, एक चीज़ बताइएगा, एक आम क्वेश्चन है ये, जी। मतलब मैं वो बहुत कोई एक्सपर्ट बन के ये बात नहीं पूछ रहा। अक्सर हमने ये देखा है कि हम किसी चीज़ के बारे में सोच रहे होते हैं, किसी चीज़ के बारे में बात कर रहे होते हैं, तो हम फेसबुक खोलते हैं तो वो चीज़ हमारे सामने आ जाती है। वो चीज़ कोई बंदे के बारे में बात कर रहे हो, कोई शख्स है तो वो किसी प्रोडक्ट की बात करें तो उसके एड्स, तो क्या ये हमारा फ़ोन सुन रहा होता है? ये क्या सिस्टम है, इसको बताइए। जी, बैकएंड पे नहीं भी बिल्कुल आपने बहुत अच्छा पॉइंट आउट किया इसको। बैकएंड पे इनके कंप्लीट एआई सिस्टम्स जो एग्जीक्यूट हो रहे हैं, एजेंट्स जो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन ह्यूमनली इट्स नॉट पॉसिबल कि आप हर एक की बात सुन सकें, एनालाइज कर सकें, एंड देन उसमें से सेंटिमेंट निकाल सकें, उससे रेलिवेंस निकाल सकें कि किसके बारे में बात हो रही। हम बहुत सारी बातें कह रहे होते हैं, लेकिन उसमें से की वर्ड्स को पकड़ना, फिर उन प्रोडक्ट्स को मैच करना, उसकी लिस्टिंग को लेके आना, सो ह्यूमनली इट्स नॉट पॉसिबल। और ये सब कुछ ए बॉट्स ही बैकएंड के ऊपर जो है वो काम कर रहे हैं, एजेंट्स चल रहे हैं दिन रात, वो अपने एल्गोरिथम्स को और स्ट्रॉन्ग करते जा रहे हैं डेटाबेस के ऊपर। मतलब देयर आर मेनी थिंग्स, और वो आपके पास एक सिर्फ ऐड की सूरत में आ रहा होता है। मतलब मैंने ये देखा, मेरे पास डाटा चल रहा है, नेट मेरा चल रहा है, फेसबुक ऑन है, ऐप मेरी डाउनलोड है, ठीक है, मैं यूज कर रहा हूँ, तो मैंने कोई बात करनी तो वो फौरन उसके सामने आ रही है। जी एग्जैक्टली, बैकएंड पे ये इट्स अ काइंड ऑफ, उसने भी जो अपना मेटा शटा लगाया वो चैटबॉट, आपने क्वेश्चन किया था कॉन्टेक्स्ट इंजीनियरिंग के, तो दिस इज द कॉन्टेक्स्ट इंजीनियरिंग वन एग्जांपल। वो क्या है? देखिए, हम जिस भी कॉन्टेक्स्ट पे बात कर रहे हैं तो आवर डिवाइसेस आर लिसनिंग अस, और बैकएंड पे ये इनके डाटा सेंटर्स में और सिस्टम्स के अंदर डाटा फीड हो रहा है सारे का सारा, और वहाँ पे एनालाइज हो रहा है, इंटरप्रेट हो रहा है, और उसके बाद वो इन द फॉर्म ऑफ आउटपुट आपके सामने आ जाता है। सो दैट्स ऑल दिस इज ऑल अबाउट द कॉन्टेक्स्ट इंजीनियरिंग। और कॉन्टेक्स्ट देखिए डेवलप करता है ना सिस्टम। अब आपने एक काम करना है, लेट्स से आप मुझे कह देंगे आपकी मीडिया एजेंसी के लिए सपोज कि आपने एक सिस्टम डिज़ाइन करना है, तो मैं जाके अगर सिर्फ ये प्रॉब्लम, आई नीड अ सिस्टम
तो वो तो कुछ भी नहीं है, सब वेरी जेनेरिक. फिर मैं उसको कहता हूँ आई नीड टू डेवलप अ सिस्टम फॉर मीडिया एजेंसी. अब वो मीडिया एजेंसी देखें दुनिया में किसी भी मुल्क में ओपन हो सकती है. ठीक है. सो आई हैव टू बी गॉट स्पेसिफिक. पाकिस्तान में चाहिए, लाहौर के अंदर चाहिए, जितने भी चीज़ें हैं एरियाज उनको देखना चाहिए. और मेरे ये मेजर फंक्शंस होंगे, ये मेरे ऑडियंस हैं, ये मेरे क्लाइंट्स होंगे, ये मैं आउटपुट जनरेट करूँगा. और इस तरह की हमारी जो है वो आउटले होनी चाहिए. मेरे ऑब्जेक्टिव ये है, मेरा जो गोल ये है, मेरी पॉलिसी ये है. और पाकिस्तान की जितनी भी एसोसिएशंस हैं या जितनी भी आप कह लें कि आपके रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं, उनके जितने भी बायलॉज हैं उसको कंप्लीट करना है. सो आई वांट टू एस्टैब्लिश दैट. सो आप इस तरह का जब स्ट्रक्चर्ड एक देंगे तो आपको बताएगा कि आपको कंपनी नेम डिफाइन करना पड़ेगा, गोल डिफाइन करना पड़ेगा, मिशन डिफाइन करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट बनाना पड़ेगा. आपने पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनानी है, SCCP में जाना है, FBR में जाना है, आपको इंडियन ऑर्गेनाइजेशन के साथ रजिस्टर करना पड़ेगा. और उसके बाद आके फिर आपके ब्रांडिंग की बात होगी, आपके आप किस तरह के फॉन्ट यूज़ करना चाहते हैं, आपकी ओवरऑल जो भी ब्रांडिंग आपकी होती है मीडिया एजेंसी से रिलेटेड, कलर थीम्स क्या होंगी, आगे आपने बिजनेस क्या करना है, क्लाइंट कौन कौन से, तो उसका मुताबिक पूरा कंप्लीट प्लान मिलेगा आपको. तो आप अगर आप जेनेरिक और जनरल ओपन एंडेड क्वेश्चन करेंगे तो फिर उसमें हेलुसिनेशंस बहुत होती हैं और वो फिर सिस्टम अपने मुताबिक लेके चल रहा होता है चीज़ों को जो है. अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं कि ये जो मौजूदा शक्ल AI की हमारे सामने है, अगले 4-5 साल में दुनिया कहाँ पे जा रही है और हम कहाँ खड़े हैं? मेरे ख्याल है कि पाकिस्तान इज़ ट्राइंग लेवल बेस्ट टू कम्पीट विद द वर्ल्ड. बट ऑब्वियसली हम यूज़र्स में हैं. हम AI अगर आप कहेंगे कोई बहुत चैट GPT की तरह LLMs बना लेंगे कुछ, तो ये मेरा ख्याल है कि अभी पॉसिबल नहीं है. पाकिस्तान इज़ नॉट रेडी फॉर दैट. यस, रिसर्च हो रही है बैक एंड के ऊपर, इन इंजन्स के बैक एंड के ऊपर जितने एल्गोरिथम्स चल रहे हैं. अच्छा, मैं जनरल सा सवाल आम आदमी के लिए, क्या क्या तब्दील होने जा रहा है? क्या लगता है कि ये सारी जंगें भी इसमें हो जाएंगी, अब मतलब ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट कम हो जाएगी, क्या क्या कुछ नजर आएगा? मैं कहूँ कि पॉडकास्ट बन जाया करेगा, क्या होगा? मेरा ख्याल है कि शायद ये तो ना हो कि पॉडकास्ट कहें और पॉडकास्ट बन जाए. अभी वैसे बन रहे हैं जी, दो लोग बैठ के बातें कर रहे हैं, उसको दे रहे हैं कि इस तरह बनाए और इतनी देर का बनाए, बना रहे हैं. लेकिन ये कि उसको अगेन ह्यूमन ब्रेन विल स्टे देयर. ठीक है. क्योंकि जिस तरह से चेंजेस क्या आ रही हैं दुनिया में, क्या लोग कहाँ तक पहुंच रहे हैं, मैं वो जानना चाह रहा हूँ. लाइक अगर आप एडवांस कंट्रीज़ की बात करते हैं तो आप उनके सुपर स्टोर्स को ही अगर देख लें तो अब तो आपको शायद मेरा ख्याल है कि स्कैन भी नहीं करने पड़ते कोड्स वगैरह. यू जस्ट आप जाते हैं, वॉक इन करते हैं, वॉक आउट करते हैं, तो ऑटोमेटिकली सारा कुछ रीड हो जाता है आपके मोबाइल से, आपके डिवाइसेस से एमिट कर रही हैं सारी इन्फॉर्मेशन. येस, पाकिस्तान इज़ गोइंग टू बी चेंज विद इन नेक्स्ट 5-7 ईयर्स. दो एस्पेक्ट्स हैं अगेन. एक वो एस्पेक्ट है जहाँ पर हम टेक्निकली फोर्स के तौर पे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर दुनिया को सर्विसेज दे रहे हैं. ठीक है. दूसरा वो एंड है जो हम आम लोगों के लिए यूटिलाइजेशन है. तो मेरे ख्याल है कि जो जहाँ तक तो सर्विसेज देने का ताल्लुक है, टेक्निकल साइड से सपोर्ट देने का, या ऑपरेशंस हैं, या नई डेवलपमेंट्स हैं, या सिस्टम सपोर्ट्स हैं, तो पाकिस्तान इज़ परफॉर्मिंग ऑसम. और आने वाले दिनों में माशाल्लाह पाकिस्तान का जो अगर आप ग्रोथ रेट देखते हैं और इसमें डिजिटल साइड के ऊपर, तो वो बहुत ज़्यादा है. सॉफ्टवेयर हाउसेस को देखें, अगर आप पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट ब्यूरो की स्टैट्स सर यहाँ पे थोड़े से मैं आपसे डिफर करूँगा माजरत के साथ जी. हमारा दुनिया AI पे कहाँ से कहाँ पहुँच की, ऑटोमेशन पे चलेगी. अभी तक हम ये कर रहे हैं कि आपकी डिग्री वेरिफिकेशन नहीं हुई, वो करवाएं आपके शनाख्ती कार्ड की कॉपी पे. अभी आपके डॉक्यूमेंट पे आप ज़रा इसको किसी 17 ग्रेड के ऑफिसर से आप इसकी वेरिफिकेशन करवाएं. अब वो भले रिटायर, वो जो स्टैंप है ना, वो स्टैंप पे भले प्रोफेसर लिखा हो, नीचे कुछ भी ना हो, तो वो कहते हैं ये ठीक है. आपके ID कार्ड है, वो आप अपना ID कार्ड देंगे, इसकी अटेस्टेशन नहीं हुई. हम तो यहाँ फंसे हुए हैं. दुनिया कहाँ से कहाँ चलेंगे. बिल्कुल ऐसे नहीं भाई, अगेन वही कि इट्स मैन बिहाइंड द टूल की तो लिमिटेशंस नहीं है. देखें, और काम काफी हो रहा है, हमारे प्रोसेस शायद अपडेट हो रहे हैं. आज भी हम बैंक जाते हैं तो कहते हैं ये आपके साइन ठीक नहीं, ये वापस जाएं जी, ये अभी हो नहीं रहा. जी बिल्कुल. तो देखिए, इसमें AI का कोई कसूर नहीं है, इसमें ह्यूमन प्रोसेसेस जो हैं शायद उसकी एडेप्टेबिलिटी का इशू. मैं यही बात कर रहा था कि जब टेक साइड पे आते हैं और टेक साइड की सपोर्ट या बिजनेस की बात करते हैं तो बहुत डूइंग गुड. बट इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द ऑपरेशनल साइड, अडेप्टेबिलिटी की बात यहाँ पर आती है कि हमें डिग्री 17 ग्रेड ऑफिसर से स्टैम्प करवानी है. हाँ जी, फॉरेन अफेयर से, हालांकि ऑनलाइन सारा कुछ पड़ा है.
So it's all about the process and the adaptability by the government and by the people. And I am hopeful جس طرح ابھی کام تیزی سے ماشاءاللہ ہو رہے ہیں اور ساری چیزیں نہیں آنے والے ٹائم میں بہت جلدی یہ ساری چیزیں آپ کو آن لائن اویلیبل ہو جائیں گی. بیکاز دیکھیں پہلے ڈاکومنٹ کو اسکین کرنا پھر اس کو اب دیکھ ڈاکومنٹ اسکیننگ اٹ سیلف واز اے پروجیکٹ. لینڈ ریکارڈ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم جو پنجاب گورنمنٹ کا جب بنا تھا تو اگر آپ اس کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو اسکیننگ کے پروجیکٹس دیے گئے تھے ڈاکومنٹس کے, پھر اس کے بعد ڈیٹا انٹری کے پروجیکٹس دیے گئے تھے. تو آج یہ سارا کام اے ایجنٹس بہت ایزیلی اور ہائی ریٹ کے اوپر کوالٹی ریٹ پہ کر رہے ہیں. پھر بھی عوام کو دھکے کھانے پڑ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ابھی آپ کی فلانی فیس جو تھی وہ جمع نہیں ہوئی, وہ میچ نہیں ہو رہی, وہ لے کے آئے ادھر. فار دیٹ وی کین اونلی پرے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حالات. اچھا چلے, یہ ہم نے یہ پچھلے دنوں میں ایران امریکہ کی جنگ ہوئی, اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے سارا اے آئی کا استعمال کیا, ان کو ہیک کیا ہوا تھا, جو سگنلز تھے موبائل ڈیوائسز تباہ ہو گئی. تو یہ سارے اگلی جنگیں کیا ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ انسان نہیں لڑیں گے, آپ کے بوٹس, آپ کے چیٹ بوٹس, آپ کے روبوٹس لڑیں گے؟ میرا اپنا پرسنل خیال یہ نہیں بھائی کہ یہ جہاں پر لائک دیکھیں آپ ایک ٹول کو یوز کر کے اور فیسیلیٹیشن لے رہے ہیں, تو جس نے ٹول بنایا ہوا ہے وہ کس طرح کی فیسیلیٹیشن لے کے بیٹھے ہوئے ہوں گے, ان کے ساتھ ہوگی. اور وہ لوگ جو انجینئر ہیں, دیکھیں ایک چیز کو یاد رکھیں ہمیشہ کہ شاید لوگ تھوڑا سا اس کے بارے میں اس کو اس طرح سے سوچیں کہ جو ٹیکنالوجی ہم یوز کر رہے ہیں وہ کمرشل ٹیکنالوجی ہے. ہاں, اور جو پرسنلائزڈ ہے اس کے بارے میں, اس کی اسٹرینتھ کے بارے میں کسی کو بھی آئیڈیا نہیں ہے. اینڈ یہ سب کچھ, اور مطلب میں تو سارے کو اس طرح بھی دیکھتا ہوں کہ وی آر ان لیب اور وی آر دا ٹیسٹ یوزرس, اور ہم ان کے ماڈلس کو ہم خود ٹرین کر رہے ہیں, اور ایسا ہی ہو رہا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جتنی میں انفارمیشن دے رہا ہوں, فرض کریں میں ایک کسی بھی چیٹ بوٹ کو ایک انفارمیشن دیتا ہوں, چاہے اپنے میڈیکل ہسٹری دے رہا ہوں, میرا نام یہ ہے, یہ میری رپورٹس, سارا ڈیٹا ان کے پاس جمع ہو رہا ہے. احتیاط کرنی چاہیے, نہیں دینا چاہیے؟ یو ہیو ٹو بی اسپیسفک, بٹ کہاں تک ہم لوگ کریں گے ان چیزوں کو. ان ڈیلی لائف وی ہیو ٹو پرووائڈ دا انفارمیشن. آپ نے اگر کوئی لائسنس آن لائن چیٹ جی پی ٹی کا یا کسی جیمنائی کوئی آپ نے کرنا تو آپ کو اپنی کریڈٹ کارڈ انفارمیشن دینی پڑے گی, ایک لمیٹڈ جو ہے. اور فارچونیٹلی انفارچونیٹلی ہر جو آن لائن ٹرانزیکشن ہے اس میں کسی نہ کوئی اپنا سوشل اسپیکٹ کا جو ڈیٹا ہے وہ ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں پہلے اگر آپ سوچتے تھے کہ یار کسی سسٹم کو ڈھونڈنا, کرنا, دیکھنا کتنا مشکل ہے, ویب آپ گوگل پہ یا سرچ انجن پہ جا کے سرچ کرتے تھے, تو اب آپ صرف چیٹ باٹ کو ایک انسٹرکشن دیتے ہیں اور اس کو ویب سرچ کے ساتھ ہوک اپ کر دیں تو وہ آٹومیٹکلی وہ آپ کے لیے سارے کام یہ خود کر رہا ہوتا ہے. تھاؤزنڈز آف ویب سائٹس, تھاؤزنڈز آف لائبریریز جن کا ہمیں شاید پتہ بھی نہیں ہے, اور وہاں سے وہ کنیکٹڈ ڈیٹا لے کے آ رہے ہیں. اٹس اے کائنڈ آف اے جاب کہ جو ایجنٹ ہی کر سکتے ہیں, شاید ہیومنلی پاسبل نہیں ہے. بٹ اگین ویریفیکیشن ویلیڈیشن از دا پروسیس. وہ آپ کو اس کے بغیر آپ کسی چیز کو کلیم نہیں کر سکتے, نہ ہی آپ کو کرنا چاہیے بینگ اے, اور ان کے ریزلٹس کو آپ خود میئر کرتے ہیں. اچھا وسیم بھائی یہ بتائیے گا کہ جو میڈیکل کا فیلڈ ہے, یا ہم کہہ لیں کہ اگر یہ ڈاکٹرز ختم ہو جائیں گے, کیونکہ آج کل ہم نے دیکھا ہے کہ ہر بندہ چیٹ جی پی ٹی سے میڈیسن لے رہا ہے, اس کو اپنی رپورٹس دے رہا ہے. ان کو ڈاکٹر کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا نا, لائنوں پہ لگے ہوئے, ٹائم دے کے ڈاکٹر صاحب موجود نہیں, یا میرے پاس یہ ہے, میں نے اس کو رپورٹ دکھائی, اس نے ریکمنڈیشن کر دی, اس نے یہ کر دیا, ساتھ لکھ بھی دیا کہ آپ اپنے جو ڈاکٹر ہے اس کو ضرور چیک اپ کریں. نہیں بھائی اگین کہ اس فرسٹ لیول اسکیننگ آف یور ریکارڈس اینڈ یور ڈیٹیلس, تو وہ آپ اس کو پریپیئر کر لیتے ہیں, ہسٹری دے دیتے ہیں اور ان چیزوں کو بنا لیتے ہیں. تو ایون دین یو ہیو ٹو وزٹ ٹو دا ڈاکٹر. آپ ہو سکتا ہے وہ آپ کو ہیلوسینیٹ کر رہا ہو, انجن جو ہے, انجن از ناٹ اے ڈاکٹر, لیکن یس وہ جو رپورٹس اور ڈیٹا انفارمیشن اویلیبل ہے اس کو کمبائن کر کے اس کی بیسس کے اوپر آپ کو کچھ پروڈیوس کر کے دے رہا ہے. اینڈ اگین ٹو ویریفائی دیٹ اینڈ ٹو ویلیڈیٹ دیٹ یو ہیو ٹو گو ٹو اے ہیومن, یو ہیو ٹو وزٹ دیٹ پرسن. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو میں نے پہلے بھی کہا کہ اگین اٹس مین بیہائنڈ دا گن. نہیں, میں آپ سے پھر چلیں ایز اے انجینئر میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, کیا آپ نے میڈیکل انفارمیشن کے لیے, اس کے اپنے مسائل کے لیے ان کو رجوع کرنا چاہیے؟ کرنا چاہیے, بالکل کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے. بینگ اے اسٹوڈنٹ بھی, میڈیکل اسٹوڈنٹ بھی دیکھنا چاہیے, بینگ اے پیشنٹ بھی دیکھنا چاہیے, بینگ اے ڈاکٹر بھی دیکھنا چاہیے, بینگ اے سرجن بھی دیکھنا چاہیے, بینگ اے ریسرچر بھی دیکھنا چاہیے. اور ان کو کنسلٹ کرنے کے بعد ان چیزوں کو ویلیڈیٹ اور ویریفائی کرنا چاہیے, اور ان رزلٹس کو خود اسٹڈی کرنا. اچھا یہ اس میں ایک اسپیکٹ یہ ہے کہ ایک ڈاکٹر جو اپ ڈیٹڈ نہیں ہے, جو فرض کرے اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہے, جو جس نے مطلب
1975 में डिग्री की थी, पोस्ट ग्रेजुएशन की थी या 70 में की थी, वो एक रूटीन की मेडिसिन दे रहा है, लिख रहा है, प्रेस्क्राइब कर रहा है, चेक भी कर रहा है, उसका मेथड तरीकाकार वही पुराना। या उसने जो नई रिसर्चेस आई हैं, उस वक्त कह लें कोरोना नहीं था, बहुत सारे ऐसे वायरसेस हैं उस वक्त नहीं थे, फिर वक्त के साथ साथ चीज़ें इवॉल्व होती गई, नई से नई बीमारियां, नई से नई रिसर्चेस, उनके नए से नए उनके एंटीडोट जो भी कहते हैं वो भी आ गया, मेडिसिन बनती रही। तो ये बेहतर नहीं कि मैं अगर कोई मुझे ऐसा मसला है तो मैं चैट जीपीटी से या मैं एआई से कंसल्ट करता हूं, तो वो मुझे एज ए वो पुराना डॉक्टर की निस्बत जो अप टू डेट नहीं है उससे बेहतर रिसर्च और जवाब दे सकता है, उसी बेस पे देता है। अगेन वही है नेमी के वो एक डाटा सेट के ऊपर बेस करते हुए आपको कुछ ना कुछ रिकमेंड कर रहा है, ठीक है, लेकिन आपका फिजिकल जो कंडीशन है उसको बेटर डॉक्टर ही उसको एनालाइज कर सकता है। सो क्लिनिकल एग्जामिनेशन तो फिर उधर ही होगा। इसके लिए मैं कहता हूँ वो नीम हकीम खतरा है जान। अच्छा, तो ये भी हो सकता है, अल्लाह ना करे कि ऐसा, लेकिन ये आपको अपडेटेड वर्जन तो दे सकते हैं। एग्जैक्टली आपके पास अपडेटेड वर्जन, रिसर्च, उसके मुताबिक जो भी आपकी स्टैंडर्ड यूज करें, पढ़ें, Exactly. लेकिन आप जाएं फिर डॉक्टर से कंसल्ट करें। ये आपको ये होता है कि मैं आप जब डॉक्टर से बात करें तो डॉक्टर को पता लगेगा कि आपको कुछ ना कुछ नॉलेज है। सो अगेन हर बंदा ये नहीं कर रहा। अच्छा, अगर आप ये कर रहे हैं तो हर बंदा नहीं कर रहा है, लेकिन जो कर रहे हैं वो फायदा उठा रहे हैं, फायदा, क्योंकि उनकी डॉक्टर फिर उसी लिहाज से उस बंदे की बात भी बहुत गौर से सुनेंगे और उसका शायद इलाज ही ज़्यादा अच्छा हो जाए। अच्छा, एक और फील्ड है वो हम उस पर काम भी करने जा रहे हैं, इंशाल्लाह करेंगे भी। पीछे माजी में भी हमने किया, हमने एक अपना वर्चुअल एक्सपोज का सिस्टम बनाया। रियल स्टेट में एआई क्या किरदार अदा कर सकती है, खास कर जो रियल स्टेट का प्रॉब्लम होता है, वो सारे दोस्तों का जो भी डेवलपर्स हैं अपने अपार्टमेंट बिल्डिंग्स बना रहे हैं, कुछ भी सोसाइटीज़ बना रहे हैं, एक प्रॉब्लम होता है सेल। तो रियल स्टेट में एआई, रियल स्टेट की मार्केटिंग में, इसकी सेलिंग में एआई कितना किरदार अदा कर सकती है? देखिए ये मेरा ख्याल है कि बहुत ही एक क्वेश्चन है, वैलिड और बहुत ही हॉट क्वेश्चन है। सेल्स का जहाँ भी जिस भी आप फील्ड में चले जाएं, सेक्टर जो भी होगा, कोई भी सेक्टर होगा, ए इज़ हेल्पिंग अ लॉट। अगेन क्योंकि वहाँ पर आपने रीच की बात आती है, लीड्स की बात आती है, लीड्स की रीच की बात आती है, फिर उससे लीड्स की बात आती है, कस्टमर बेस की बात आती है, फिर कन्वर्जन की बात है, और फिर एक्चुअल ये नहीं है कि आपका जो ग्रे चैनल ट्रैफिक जिसको कहते हैं उसकी बात नहीं, एक्चुअल रॉ डाटा की बात हो रही है, जो कि आपका ओरिजिनल डाटा है, ओरिजिनल लोग हैं जो कि एक्चुअली एग्जिस्ट करते हैं। सो एआई जो है वो उस रीच को जो है वो आपके लिए सॉर्ट आउट करके दे रही है। ठीक है, वो अगर आपने डाटा आपने फैच करना है या डाटा आपने जो है वो आपने उनको डिसेमिनेट करना है, तो दोनों केसेस के अंदर एआई इज देयर टू हेल्प यू आउट। आइदर अच्छा रोल कोई भी हो सकता है, इसमें आप एज अ कस्टमर आप जाएं तो आपकी कस्टमर रीच बहुत, बीइंग अ कस्टमर आपकी रीच बहुत बढ़ जाती है। हाँ ठीक है, इन्फॉर्मेशन आपको बहुत मिल जाती है, आप उसको कंपैरेटिव एनालिसिस करके बहुत अच्छी एक डील जो है लॉक कर सकते हैं। अगर आप डेवलपर हैं तो आप उसी लिहाज से आपको उस रोल में भी बहुत अच्छा है। अगर आप स्टेट एजेंट के तौर पे काम कर रहे हैं तो कोई भी रोल है इस रियल स्टेट की पूरी डोमेन के अंदर, अगेन डिपेंडिंग ऑन द रोल एंड द रिक्वायरमेंट्स, तो रीच एंड लीड आर द टू थिंग्स जो आपकी सेल को बेसिकली जो है वो एड्रेस कर रही होती हैं। तो इट कैन डू वंडर्स, बट अगेन इट डिपेंड्स ऑन यू हाउ यू यूटिलाइज दैट। बट आने वाले टाइम में ये चेंज होने जा रहा है सारा कुछ, क्योंकि ये सारा जो रियल स्टेट की मार्केटिंग है, ये सारी एडवर्टीजमेंट और मार्केटिंग बेस करती है सोशल मीडिया मार्केटिंग पे। लोग अपने वीडियोस बना रहे होते हैं, पोस्टें लगा रहे होते हैं इस तरह की लीड जनरेशन के लिए, तो ये सारा ऑटोमेट हो जाएगा, हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। लाइक व्हाट्सएप के बैक एंड के ऊपर इतने लोगों ने टूल और इंजन्स बना लिए हुए हैं कि उनको पता होता है कि किस ग्रुप में क्या डिस्कशन चल रही है, क्या क्या ऑफर्स आ रही हैं, कौन कौन लोग क्या क्या ऑफर्स दे रहे हैं, किस किस इलाके में काम कर रहे हैं, एनालिसिस पूरा हो जाता है। एनालिसिस अब देखें कि अगर आपने एक छोटे सिटी को भी अगर एनालाइज करना है, और लेट से अगर मैं बुरेवाला ही की बात करता हूँ, वी आर फ्रॉम बुरेवाला, तो उसमें ये कि अगर 20, 25, 30 हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं और गवर्नमेंट सोसाइटीज़ भी आ जाती हैं और एरिया आ जाता है, और अगर आपको सिर्फ उसी को ही एनालाइज करना है कि कहाँ पर कौन सी चीज़ की अवेलेबिलिटी है, कमर्शियल है, रेजिडेंशियल है, एंड देन मल्टी स्टोरी है, प्लाजास हैं, व्हाटएवर, तो इट्स अ हेल ऑफ अ जॉब। और आपको उसके लिए 4-5 बंदे चाहिए होंगे डाटा को एनालाइज करने के लिए, फील्ड रिसर्च करने के लिए, विजिट करने के लिए, विजिट करना है, फिर आपने डिज़ाइन करना है, फिर उसके मुताबिक आपने अपनी पूरी जो है वो एक लीड जनरेशन और फिर मार्केटिंग कैंपेन्स लॉन्च करनी।
So this can be done easily by using AI tools. Either it's happening on the WhatsApp channels or social media, Facebook, any social media platform. You can using AI tool, then you can manage everything. इसी रेफरेंस से एक सवाल कि कितना फर्क पड़ सकता है किसी एक बंदे की सेलिंग में, सेल्स में, रियल एस्टेट के हवाले से, चाहे वो प्लाजा है, बिल्डिंग है, मल्टी वो कह लें स्टोरी है, कोई भी है, अपार्टमेंट बिल्डिंग है, हाउसिंग सोसाइटीज़ है, एआई को यूज़ करते हुए कम खर्च में कितनी ज़्यादा मैंने अभी आपसे एक बहुत ही प्रैक्टिकल और लाइव एग्जांपल शेयर की थी आमना की, जिस बच्ची का मैं जिक्र कर रहा था. सो शी हैज़ इंक्रीज हर अर्निंग टू 200%. बिल्कुल ऐसे ही. And reducing down the working hours from 8 to 5. ठीक है. So it must have gone up to 300%. ठीक है. So it's endless. क्योंकि उसके बाद फिर जैसे ही आप स्टार्ट होंगे, होराइजन्स बहुत ओपन हो जाते हैं आपके. फिर इसका मतलब ये हुआ कि रियल एस्टेट के जो लोग परेशान हैं कि हमारी सेल नहीं हो रही, किस तरह टीम रखें, मार्केटिंग की टीम रखें, कॉल के लिए कॉल सेंटर रखें, उनको अगर वो प्रॉपर तरीके से इसका इस्तेमाल स्ट्रेटेजाइज करने की जरूरत है. हम वो स्ट्रेटेजाइज कर लें तो फिर उनका ये वाले मसाइल को मसला. एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है. लाइक मैं तो कहता हूँ बहुत सारा डाटा अभी ऐसा मार्केट में अवेलेबल है जिसके ऊपर मेरा अपना एनालिसिस है कि वर्किंग ही नहीं है आज तक. हाँ, और वो सेग्रीगेटेड डाटा पड़ा हुआ है. आने वाला दौर जो एआई का एक्चुअल जो फ़ायदा नहीं भी, दैट इज़ ऑल अबाउट कोलैबोरेशंस, जिसको इंटरऑपरेबिलिटी कहते हैं कि डिफरेंट बिजनेसेस, डिफरेंट सिस्टम्स आपस में बात करते हैं, हैंडशेक करते हैं और एक दूसरे को बेनिफिट देते हैं एक दूसरे से. दिस इज़ हाउ वर्ल्ड इज़ ग्रोइंग अप. दिस इज़ हाउ दे आर एक्सचेंजिंग द इंफॉर्मेशन. पाकिस्तान में अभी ये बहुत ही इनिशियल लेवल के ऊपर, बहुत लिमिटेड लेवल के ऊपर ये काम हो रहा है. So if you want to start that, you can be the market leader in that. Thank you very much वसीम भाई, आपकी आज बड़ी ज़बरदस्त हमारी गुफ्तगू. आपने बड़ा वो कह लेना कि एक हमें वो पूरा जर्नी कवर करा है कि एआई एक्चुअली है क्या, किस तरह. आपके कुछ सवालात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से हों तो आपने जब ये हमारी जिस भी प्लेटफॉर्म पे वीडियो देख रहे हैं, चाहे फेसबुक है, यूट्यूब है या जो दूसरा प्लेटफॉर्म कोई भी हो सकता है, आप अपने कमेंट सेक्शन में अपने सवालात ज़रूर हमें भेजें. हम उन सवालात की कोशिश करेंगे कि दोबारा वसीम साहब को बुलाएं और उनके लिए उनसे आपके सवालात के जवाब लें. एक चीज़. दूसरी चीज़, आज की गुफ्तगू में मैंने जो ये देखा कि आप इस ज़माने में सर्वाइव तभी कर सकते हैं अगर आप आने वाले जो चेंजेस आ रही हैं उनको आप अडेप्ट करेंगे, उनको सीखेंगे. एआई खुद भी सीखें, बच्चों को भी सिखाएं. इतना ही ज़रूरी है जितना कि कह लें कि हम उनके कैरियर की तरफ देते हैं, कहते हैं जी स्कूल जाना, ये स्कूल जाने जैसा ही ज़रूरी है. अगर आप बड़े हैं तो भी आपके लिए सीखना बहुत ज़रूरी है. अपना बहुत ख्याल रखिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपने इसको प्लेटफॉर्म को याद रखिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा. खुदा हाफिज़.